السلام علیکم دوستو، میں ہوں شیر نواز اور آپ دیکھ رہے ہیں شیر ٹیکنکس۔ دوستو، آج کے دلچسپ ویڈیو میں ہم آپ کو دکھائیں گے کہ گاڑی کا انجن پانی پر کیسے سٹارٹ ہوگا۔ دوستو، اس کے لیے ہم لوگوں نے ایک کٹ تیار کیا ہے اور ابھی ہم اس کو ایک انجن پہ ٹرائی کریں گے۔ دوستو، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل شیر ٹیکنکس کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے ابھی سبسکرائب کریں اور ساتھ میں گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ ہمارے نئے اور دلچسپ ویڈیو کے بارے میں آپ کو نوٹیفیکیشن ملے۔